السلام علیکم۔ آج کل موسم سرد، پہاڑوں پر برف اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ اکثر لوگوں کو سردی لگنے کی وجہ سے بخار، فلو، شدید کھانسی، سر درد، الٹی اور جسم میں درد ہو جاتا ہے۔ ادویات کام نہیں کر رہی، لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں۔ مسئلہ یہ ہے کہ سردیوں میں لوگ پانی کم پیتے ہیں۔ بخار، فلو، کھانسی کی صورت میں جسم میں پانی کی مزید کمی ہو جاتی ہے اور سویر قسم کی ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے۔ منہ خشک ہو جاتا ہے، پیشاب بار بار آتا ہے، تھوڑا تھوڑا اور پیلا آتا ہے اور جسم بے جان ہو جاتا ہے۔ لوگوں کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ ٹھنڈ لگ گئی ہے، بے چینی بڑھ جاتی ہے۔ ایسی صورت میں ایک کام کرنا چاہیے۔ جب کوئی دوائی بھی کام نہیں کر رہی، سب سے پہلے ڈی ہائیڈریشن کو دور کریں۔ گرم مشروبات کے ساتھ ساتھ بار بار گرم پانی پئیں، 5 سے 7 گلاس۔ بار بار قہوہ پئیں، یخنی سوپ لیں اور اس وقت تک لیتے رہیں جب تک منہ کی خشکی ختم نہیں ہوتی اور پیشاب کھل کر نہیں آ جاتا۔ مناسب گرم کپڑے استعمال کریں، نرم خوراک کا استعمال کریں۔ کھچڑی، دلیا، کم از کم 2 انڈے ضرور کھائیں۔ فروٹ، کچی سبزیاں، سلاد وغیرہ بھی کھائیں۔ تھکاوٹ سے بچیں اور نیند پوری کریں۔ گھر میں پین کلر اور اینٹی ہسٹامینز لیں۔ اکثر اوقات اینٹی بائیوٹک کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اگر انفیکشن زیادہ ہو جائے یا نمونیا ہو جائے تو ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ایک چیز یاد رکھیں کہ اگر جسم میں سردی گھس جائے تو سب سے پہلے گرم مشروبات سے پانی کی کمی پوری کریں، پھر کوئی دوسرا علاج یا کام کریں۔ تھینک یو سو مچ۔